أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. بنڈلز آف نالج کے محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے فضل و کرم احسان سے آپ تمام دوست ایمان، صحت اور مزاج کی مستحکم حالت میں ہوں گے. ناظرین کرام، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ماہ ذلقعد اپنے اختتامی لمحات میں داخل ہو چلا ہے. ماہ ذلقعد اسلامی سال کا 11واں مہینہ ہے. یہ بڑا مبارک اور حرمت والا مہینہ ہے. اس مہینے میں عرب جنگ کو ترک کر دیتے تھے اور اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے تھے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ذلقعد کا مہینہ بہت بزرگی والا مہینہ ہے اور اس ماہ کی عبادت بہت افضل ہے. اس ماہ میں جنگ و قتال حرام ہے. اس کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ یہ قعود سے ماخوذ ہے جس کے معنی بیٹھنے کے ہیں. اس مہینے میں عرب لوگ جنگ سے بیٹھ جاتے تھے، یعنی جنگ کرنے سے رک جاتے تھے، اس لیے اس کا نام ذلقعد رکھا گیا. ذلقعد وہ بزرگ مہینہ ہے جس کو حرمت والا مہینہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا ہے. قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے کہ یعنی 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، ان میں سے پہلا مہینہ ذلقعد ہے. ماہ ذلقعد میں بہت سے واقعات، بہت سے اہم واقعات رونما ہوئے ہیں، جس میں پہلا واقعہ ہے ذلقعد کی پہلی تاریخ کو اللہ پاک نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دینے کے لیے 30 راتوں کا وعدہ فرمایا. ماہ ذلقعد کی 5 تاریخ کو سیدنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیع اللہ علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی بنیاد رکھی، اور اسی مہینے کی 14 تاریخ کو اللہ جل شانہ نے سیدنا حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا تھا. ناظرین کرام، آج ہم آپ تمام دوستوں کی خدمت میں ماہ ذلقعد کے کچھ اہم وظائف لے کر حاضر ہوئے ہیں. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اور وظائف کی تفصیل بتانے سے پہلے، میں تمام نئے دیکھنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ کو اس طرح کی معلوماتی اور وظائف کی ویڈیوز دیکھنے کا شوق ہے اور آپ وظائف کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، وظائف کو پڑھ کر ان کے فیض و برکات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے اور بنڈلز آف نالج کا حصہ بن جائیے. بنڈلز آف نالج کے تمام دیکھنے والوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین کرام، جو کوئی ذلقعد کے مہینے کی آخری تاریخ کو چاشت کے وقت 2 رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ القدر پڑھے، اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد 11 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و اصحابہ و بارک وسلم، اس کے بعد 15 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے اور سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ سے جو بھی جائز دعا مانگے گا انشاءاللہ تعالی وہ قبول ہوگی. ماہ ذلقعد میں 600 مرتبہ دن بھر میں کسی بھی وقت یا کسی بھی نماز کے بعد یا لطیف بخلقہ، یا علیم بخلقہ، یا خبیر بخلقہ پڑھنے سے بہت سارے فیض و برکات نصیب ہوتے ہیں. ماہ ذلقعد میں کم سے کم 3 نفلی روزے رکھنے چاہیے. گھر کے تمام افراد مل کر روزانہ آدھا گھنٹہ تاجدار کائنات حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں، اور پورے مہینے میں روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز نفل شکرانے کے ادا کریں، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھیں. ماہ ذلقعد کے بہت سے فضائل بیان احادیث میں ہوئے ہیں، اور ماہ ذلقعد میں پڑھے جانے والے نوافل کی اہمیت بھی احادیث کریمہ میں وارد ہوئی ہے. حدیث پاک میں ہے کہ جو کوئی ذلقعد میں 4 رکعت نفل
پڑھے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 23 مرتبہ پڑھے تو اس کے لیے جنت میں اللہ تعالیٰ 1000 مکان یاقوت سرخ کے بنائے گا اور ہر مکان میں جواہر کے تخت ہوں گے۔ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کو آج کی ہماری یہ کاوش کیسی لگی اور وظیفے کا طریقہ کار اگر کسی کو سمجھ نہ آیا ہو تو وہ کمنٹس باکس میں میسج کر کے ہم سے پوچھ سکتا ہے۔ زندگی بخیر انشاءاللہ تعالی، پھر نئی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ملاقات ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا۔ اپنے میزبان محمد رمیز قادری کو بنڈلز آف نالج سے دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا اور ہمارا اللہ حافظ۔